فلور آف ہاؤس کل آزم نظیر تارر صاحب نے کہا کہ جناب چیف جسٹس تو ہوں گے سید منصور علی شاہ صاحب اور سینئر موسٹ جج ہوں گے اور آئین اور قانون یہی کہتا ہے دوسری جانب کل ٹی وی پروگرام میں گئے اور وہاں پہ بھی انہوں نے یقین دہانی کروائی اور انہوں نے کہا کہ اس میں کوئی آ... ابحام نہیں ہونا چاہیے جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی چیف جسٹس ہوں گے اور ان کو پیغامات بھی بھیجوائے جا رہے ہیں کہ شاہ صاحب ہم آپ کے ساتھ ہیں ہم آپ کے تابے دار ہیں ہم تو قاضی صاحب نہ کل قاضی صاحب کے ساتھ تھے نہ آج ہیں یہ ہی ہم نہیں ہیں یہ تو ملٹری اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے کہ قاضی صاحب کانٹینیو کریں اب کوئی اتنا بے وقوف بھی نہیں ہے کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب کو کون کنٹینیو کروانا چاہتا ہے آ, اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے آ, قاضی صاحب جو ہیں وہ پروڈکٹ ہیں اس جالی نظام کی قاضی صاحب جو ہیں وہ اس جالی نظام کو مینڈیٹ چوری کو اس کے ایک اہم ترین جز ہیں اور مخصوص نشتیں دلوانے والوں میں بھی ان کا نام شمار ہے اور یہ سب کچھ جو کچھ ہوا تو یہ جاتی عمرہ کے خاصم خاص آدمی ہیں قاضی صاحب وہ یہ چاہتے ہیں اور دوسری جانب اب ایک طرف تو آزم نظیر تار صاحب نے دوسرے خواجہ صاحب خواجہ آصف صاحب, صاحب کہتے ہیں کہ نہیں ابھی یہ چیپٹر کلوز نہیں ہوا یہ جو بھی کر لیں میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ جو بھی کر لیں ان کے ہاتھ کچھ نہیں آنا کیونکہ ان کی زمین سے نیچے سے زمین ان کے پاؤں کے نیچے سے زمین جو ہے وہ کھسک چکی ہے وہ سرک چکی ہے اب قومی اسمبلی کا آج اجلاس ہے اور آج کا اجلاس میں جو ہے نجی دن ہے جی نجی کاروائی کا دن ہے اس میں جو میمبرز ہیں ارکان اسمبلی وہ پرائیویٹ میمبرز ڈے ان کو کہا جاتا ہے اور نجی کاروائی کا دن کہا جاتا ہے اس میں جو اراکین اسمبلی ہیں اپنی نجی حیثیت میں وہ بل پیش کرتے ہیں قانون سازی کے لیے اس سے پہلے بھی یہ ہو چکا ہے آج کے جو قومی اسمبلی کا اجلاس ہے اور اس کا جو ایجنڈا جاری کیا ہے وہ بڑا دلچسپ ہے اور اس ایجنڈے میں دو ارکانیں قومی اسمبلی ہیں ایک ہے نور عالم خان صاحب ان کا تعلق یہ یو آئی سے ہے اس وقت اور ماضی میں کسی اور سے تھا مستقبل کا کوئی پتہ نہیں ہے اس وقت یہ یو آئی سے ہے نور عالم خان صاحب اور انہوں نے ایک بل جو ہیں وہ پیش کیے ہیں ذاتی حیثیت میں پیش کیے ہیں دوسری جانب مسلم لیگ نواز کے ہیں نوجوان پنڈی سے دانیال چودری صاحب ہیں انہوں نے بھی پیش کیے ہیں اور پہلے تو ذرا یہ صرف دو ہی ارکان ہیں اور بھرمار کرتی ہے اور پورے کا پورا آئین تبدیل کرنا چاہتے ہیں دو ارکان اپنی ذاتی حیثیت میں تو ایک ایک الگ سے بھی ایک حیران کن بات ہے اب جی جو یہ پیش کرنا چاہ رہے ہیں جو جو قانون سازی ہے اس میں قومی اسمبلی کی تشکیل تبدیل کرنا چاہتے ہیں جی اس کی حیت تبدیل کرنا چاہ رہے ہیں یہ ترمیم آ رہی ہے آئین میں ترمیم کر رہے ہیں سینٹ کی تشکیل سینٹ کی حیت تبدیل کرنا چاہتے ہیں صوبائی اسمبلیوں کی تشکیل وہ تبدیل کرنا چاہتے ہیں چیف جسٹس کا تقرر وہ بھی تبدیل کرنا چاہتے ہیں آ, ان کا تقرر کا طریقہ کار تبدیل کرنا چاہتے ہیں سپریم کورٹ کا دارہ اختیار وہ بھی تبدیل کرنا چاہتے ہیں یعنی کہ سپریم کورٹ کے اختیارات میں قدغن لگائی جائے ان کے اختیارات کو محدود کر دیا جائے اور ہائی کورٹ کے ججز کے تقرر کا طریقہ کار تبدیل کرنا چاہتے ہیں ہائی کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں توہین عدالت کے قانون کو ختم کرنا چاہتے ہیں اور عدالتی اور افسران و ملازمین جو ہیں عدالت کے ان کی تقرری ان کے تبادلوں کا کرنا چاہتے ہیں اور اس کو سادہ زبان میں میں بتاؤں آپ کو تو یہ چاہتے یہ ہی ہیں کہ جو خاص طور پہ ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں وہ قابل تبادلہ ہوں اور ایک ہائی کورٹ کے جج کو دوسری ہائی کورٹ میں ایک عدالت کے جج کو دوسری عدالت کے میں تبدیل کیا جا سکے تبادلہ کیا جا سکے یعنی اگر جسٹس محسن اختر قیانی آپ کو تنگ کر رہے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ سے تو ان کو آپ سندھ میں بھی بھیج سکتے ہیں تبادلہ کر سکتے ہیں یہ تب ترمیم لائی جا رہی ہے اور اگر لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس آپ کو تنگ کر رہی ہیں تو ان کو بھی آپ تبدیل کر کے اسلام آباد بھیج سکتے ہیں اور پھر وہ چیف جسٹس کے طور پہ نہیں آئیں گی وہ جج کے طور پہ آئیں گی اور اسی طریقے سے آپ اکھاڑ پچھاڑ کر سکتے ہیں اور اس کا مقصد کیا ہوگا اس کا مقصد یہ ہوگا کہ جس جس ہائی کورٹ میں میجورٹی حاصل نہیں ہے اس جالی نظام کے حامیوں کو تو اس میجورٹی کو حاصل کرنے کے لیے اور اس میجورٹی کو ختم کرنے کے لیے اپنے ججز کو آ، جو ہے وہ وہاں پہ بھیج دیا جائے اور اس طریقے سے اور اسی طریقے سے سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد میں اضافہ کرنا چاہ رہے ہیں اور اس کا مقصد بھی کیا ہے اس کا مقصد بھی یہ ہے کہ جو نمبرز ہیں قاضی صاحب کے وہ قاضی صاحب کے لائک مائنڈڈ ججز کے نمبر جو ہیں وہ بڑھ جائیں اور اس طریقے سے یہ جاری ساری رہے یہ سلسلہ یہ ہے جناب معاملہ اور یہ ہے معاملات جو اس سے چل رہے ہیں اور یہ سارے کے ساری جو لیجسلیشن ہے وہ کون کر رہے ہیں نور عالم خان صاحب کر رہے ہیں نور عالم خان صاحب آرٹیکل ون ایٹی فور میں تبدیلی چاہتے ہیں ترمیم چاہتے ہیں اور اس کے بعد نور عالم خان صاحب آرٹیکل 59 اور آرٹیکل 51 میں تبدیلی چاہتے ہیں یہ جو میں نے بتایا ہے آ, وہی سارے ہیں سادہ آ, سلیس زبان میں بتا چکا ہوں آرٹیکل 117 سو میں تبدیلی چاہتے ہیں نور عالم خان صاحب اور نور عالم خان صاحب توہین عدالت آر, آ, کا جو ہے آ, دو سو تین وہ بھی تبدیل کرنا چاہتے ہیں اس کو منسوخ کرنا چاہتے ہیں تو اسی طریقے سے آپ کے جو ہیں جی نور عالم خان صاحب اور بھی بہت کچھ کرنا چاہتے ہیں اور وہ صرف ایسا ہی نہیں ہے بلکہ وہ سول سول سرونٹس اور جوڈیشل سرونٹس ان کا ترمیم کرنا چاہتے ہیں اور ان کی عمر بڑھانا چاہتے ہیں تاکہ سب کی ایکسٹینشن ہو جائے اور اس کے ساتھ ساتھ دانیال چودری صاحب بھی نمبر آف ججز سپریم کورٹ کے بڑھانا چاہتے ہیں یا پھر کم کرنا چاہتے ہیں یہ ایک موجود ہے جی آگے تعداد جو ہے اس کے ساتھ ساتھ یہ سب کچھ کرنا چاہ رہے ہیں یہ بھاری بھرکم اور نجی حیثیت میں ذاتی حیثیت میں کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ ہم نہ آئیں اور ہمارا نام نہ آئے اور کسی سیاسی جماعت کا نام نہ آئے تو اس میں میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جتنے بھی میں نے آپ کو بتایا ہے اس میں چاہیے تو تھرڈ میجورٹی دو تہائی اکثریت چاہیے لیکن دو تہائی اکثریت ان کے پاس نہیں ہے اور اگر نہیں ہے تو پھر آپ کو خود سمجھ جائیں کہ ان کے پلے کیا رہے گا اور ایک اور بھی ہے جی کہ دوہری شہریت رکھنے والی شخصیت کی اعلیٰ عدلیہ میں تعیناتیوں کے خلاف بھی آئینی ترمیم کا بل ایوان میں پیش کیا جائے گا اور دوہری شہریت کا ابھی جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ اس وقت ہمارے کوئی بھی جج صاحب جو ہیں وہ دوہری شہریت نہیں رکھتے یہ تو ہے جناب آج کا بھاری بھرکم ایجنڈا دوسری جانب جو ہے عمران خان صاحب کے پاس کون گیا تھا تو وہ پتہ چل گیا ہے علی امین گنڈا پور وزیر اعلی خبر کا انہوں نے ایک انٹرویو میں ساری بات بتا دی انہوں نے کہا جناب میری منتیں کی گئی تھی مجھے کہا گیا تھا کہ جناب آپ جلسہ منسوخ کر دیں ملتوی کر دیں تو میں نے پیغام لانے والے کو کہا انہوں نے کہا کہ یہ بتا دوں کہ یہ پیغام اعلیٰ ترین تھا اعلیٰ ترین کوئی عام عام افسر نہیں تھا عام افسر نہیں تھا خاص خاص افسر تھا اور انہوں نے کہا کہ جو آپ سمجھ سکتے ہیں وہیں سے پیغام آیا تھا اور ہم نے انکار کر دیا کہ ہم یہ جلسہ منسوخ نہیں کریں گے اور یہاں تک کہا کہ آپ اگر ہمیں علی امین گنڈاپور نے کہا کہ اگر آپ مجھے آڈیو بھی سنوا دیں گے ویڈیو بھی دکھا دیں گے کہ عمران خان صاحب کی ویڈیو آ گئی ہے کہ وہ جلسہ منسوخ کرنے کا کہہ رہے ہیں تو میں بالکل نہیں مانوں گا ہاں میری آڈیو کال کروا دیں ویڈیو کال کروا دیں میں پھر مان جاؤں گا کہ ویڈیو کال پہ عمران خان صاحب مجھے کہیں کہ آپ نے جلسہ نہیں کرنا تو ہم نہیں کریں گے دوسرا انہوں نے کہا یا پھر میری جو ہے وہ بندہ ایک ہی انہوں نے کہا جی عمران خان سے حکم عمران خان کا چلے گا ورنہ ہماری تیاری پوری ہے میں بھرپور تیاری کے ساتھ جاؤں گا اور یہ رکاوٹیں شکاوٹیں کچھ نہیں کر سکتی ہمارا بگاڑ سکتی ان رکاوٹوں سے بھی نپٹیں گے تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پھر عمران خان صاحب تک پہنچے وہی جو پیغام لے کے آئے تھے پھر عمران خان صاحب تک پہنچے اور عمران خان صاحب کی بھی منس سماجت کی گئی اور پھر علیمہ خان صاحب نے کہا پاؤں پکڑتے ہیں جب یہ ضرورت پڑتی ہے ان کو تو عمران خان صاحب نے ریلیف دیا ان کو اور اب انہوں نے کہا ہے علیمہ ان نے کہ جناب اب نہیں رکیں گے اب ہم نے عمران خان صاحب سے کہا ہے کہ اب آپ نے نہیں بولنا اب ہم ان سے نمٹتے ہیں اور ہمیں پتا ہے کہ ان کی وساکیاں جو ہیں وہ کتنی کمزور ہیں لہٰذا ہم دو دو ہاتھ کریں گے ہمیں اپنے طریقے سے کرنے دیں اور علیم ان نے چیلنج بھی کر دیا ہے کہ جناب ہے ہمت تو آ کر دکھائیں ہم آ رہے ہیں اور ہم دھمال بھی ڈلوائیں گے اور آپ سے ڈلوائیں گے ہم انجوائے کریں گے